السلام علیکم. حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر لمبی نفلیں پڑھتے تھے کہ آپ کے قدم مبارک پہ ورم آ جاتا تھا. صحابہ نے عرض کیا کہ آپ اس قدر مشقت برداشت کرتے ہیں, حالانکہ حق تعالی شانہ نے آپ کے اول و آخر سب گناہ بخش دیے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تو کیا میں اس کا شکر ادا نہ کروں؟ اسی طرح مختصر احادیث مبارکہ اور اس کے مجموعے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.